बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सबसे पहले जो है हम पढ़ने वाले हैं अरकाम। अरकाम अरकाम ये नंबर होते हैं, ठीक है, ये अलामात होती हैं ये वाली, ठीक है। रकम की जमा है अरकाम, ठीक है, नंबर्स। और ये शुरू हो नाम गए हैं सिफ्र से। सिफ्र सिफ्र से शुरू करेंगे हम लोग और जाएंगे वाहिद। ये हमारे जुबान में भी है और अरबी में कुरान मजीद में भी हमने पढ़ा हुआ है। वाहिद, इस्नान, इस्नान, ये लफ्ज है इस्नान, दो को कहते हैं इस्नान। लेकिन ये जो अरब लोग होते हैं ना, इसको इस्नैन इस्तेमाल करते हैं। इस्नैन, तो आप भी इस्नैन ही बोला करें, ठीक है। वैसे ये इस्नान है, ठीक है। इस्नान, इस्नैन, इस्नान, इस्नैन भी होता है, ऐसा नहीं कि नहीं है। अरबिक का ये भी फुसा का लफ्ज है, फसीह अरबी है। लेकिन असल लफ्ज ये था, असल शेप ये है। और ये इसकी दूसरी शेप बनती है, दूसरे नंबर पे है, तो पहला नंबर छोड़ के ना दूसरा हम इस्तेमाल करते होते हैं। और दूसरी बात क्या बताऊं मैं आपको, कि जो अरब लोग होते हैं, ये जिस तरह हम लोग सा को सीन बना देते हैं ना, सानिया कैसी हो सानिया, तो ऐसे अरब लोग सा को ना वो ता बना देते हैं। इतनैन कहते हैं, इतनैन, इतनैन। तो आप भी इसको जो है इस्नैन कहेंगे, इस्नैन। इसमें सीटी नहीं होती, बस हमने इतना ख्याल रखें कि इसमें सीटी नहीं होती। अच्छा जी, अब मैं नीचे आता हूं तो मैं देखता हूँ सलासता, और फिर है सलासा, इसको तलाता बोलते हैं, तलाता। अरब लोग कहते हैं तलाता, लेकिन आपने तलाता नहीं कहना, वो तो ता बन जाता है, आपने इसको सलासा बोलना है। ये इसके आखिर में गोल ता है, ये मुअन्नस की अलामत है, आपकी मर्जी है गोल ता लिखें न लिखें, ठीक है, बोले न बोले फर्क नहीं पड़ता इससे, ठीक है। तो आपने सलासा, अरबा, खमसा, अरबा, खमसा, सिफ्र, वाहिद, इथनैन, सलासा, अरबा, खमसा, ठीक है। इसको आपने एक इसको देख लेना है आपने, और हर चीज़ों को आप लिख रहे हैं ना, तो और एक जो है ना नाम लिखना है, ये देखें, सित्ता, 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 सित्ता। तो सित्ता का मतलब होगा छः, छः। एक मिनट यार, इससे बिजली चली जाती है मैं। अच्छा जी, सित्ता, सबआ, सबआ, सबआ कहते हैं सात को। तमानिया, तमानिया। अब समानिया को ये क्या कहेंगे, तमानिया, तमानिया अरब लोग बोलते हैं, आपने समानिया बोलना है। तिसआ, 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 और अशारा, आशारा 10 को बोलते हैं, ठीक है। अब देखो करने वाला काम क्या है, ठीक है। पहले हम सब इसको दोहराते हैं, सारे एक ही दफा ना, सब इसको पढ़ें, ठीक है। 10 के 10। और इसके बाद जो है ना, हम क्या करने वाले हैं कि ये जो नंबर लिखे हुए हैं ना सफेद दायरों में ना, ये नंबर आपने ना अभी कागज पे लिखने हैं और सब ने जमा करा देने हैं फौरन। इसको कॉपी करना है आपने, बस एक दफा या दो दफा लिख लें और वो जमा कराएं, ठीक है। ताकि मैं आपको ये ठीक करवाऊं, जब मैं ठीक करा दूंगा आपको हर एक को अलग अलग से ना, उसके बाद फिर आपने क्या करना है, इसको आपने लिखना है 10-20 बार। ये गिनती जो है ना सिर्फ 10 तक गिनती है लिखने वाली, बाकी तो यही नंबर है ना जो आपके करोड़ों में जाते हैं, अरबों में जाते हैं। तो आपने 10 तक गिनती ठीक करनी है, ठीक है। वो मैं आपको टिप भी ठीक करा देता हूँ, फिर आपने लिखना है इसको ऐसा ही लिखना है जैसे ये है। अपने तरफ से अपने अकल समझ बूझ इल्म वगैरह सब कुछ पीछे छोड़ के ना आपने लिखना है, तो इसी तरह लिखना है जिस तरह ये लिखा हुआ है, ठीक है। यानी अलिफ देखो, देखो वाहिद को देखो, वाहिद टेढ़ा है तो आपने टेढ़ा लिखना है। ये देखें इस्नैन के, देखें डंडे को देखें, ये भी टेढ़ा है तो आपने टेढ़ा ही लिखना है। तीन का भी ये हाल है, तलाता का देखें, और खमसा को देखें अंडा बना हुआ है तो आपने भी अंडा ही बनाना है, दिल नहीं बना के देना आपने। तो इस तरह जिस तरह ये है आपने इसी तरह इसको फॉलो करके आपने मुझे अभी भेज देना है, ठीक है। एक एक करते हैं, अभी जरा मुझे सुना दे जरा, शाबाश, सारे एक दफा सुनाए, शाबाश। सिफर वाहिद इस्नान सलासा अरबा खमसा
ستة سبعة ثمانية تسعة عشرة जी शाबाश दूसरी صفر واحد पढ़े शाबाश पढ़े बस खामोश ना रहे कोई शाबाश पढ़े पढ़े आप मैं दोनों को सुन रहा हूँ शाबाश पढ़े صفر واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة عشرة यार ओहो صفر ये अफसोस की बात तो ये है कि मुझे अभी नाम लेके आपको बताना पड़ेगा तुम बोलो तुम बोलो तुम बोलो यार टाइम क्यों ज़ाया करते हो जल्दी से बोलो शाबाश صفر واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة عشرة ये खमसा खमसा बोले जरा दोबारा बोले خمسة हाँ दोबारा बोले خمسة हाँ जी शाबाश बस आपने अपनी कमजोरी देख ली ना कमजोरी ये है ठीक है हा को आपने खा को हा नहीं बोलना आपने ठीक है खा बोलना है शाबाश चले जी कोई और صفر واحد اثنان ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة عشرة क्या बात है जी क्या बात है अच्छा चलो ठीक हो गया अब देखो करने वाला काम क्या है एक मिनट सबर करो मैं जरा इस लड़की से देखूं राशि खोगीदा बोझ गिने सर वाला तुम बोले शब बोझ सर बार लड़का शब बार लड़का बता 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 बंद कर सुन अच्छा जी इसके बाद है हमारे अच्छा मैं करने वाला काम क्या है करने वाला काम ये है कि आपने ये जो नंबर लिखे हुए हैं सफेद में ये अभी दो करके मुझे अभी दो दो दफा लिख के ना आप मुझे भेजें जल्दी से ताकि मैं देखूं और आपको फिर बताऊं कि ठीक है या गलत है ठीक है और ये अक्सर लोग ऐसे देख के भी गलत लिख देते हैं ठीक है तो आपने देख के गलती नहीं करनी इसी को कॉपी करें एक बात और दूसरी बात ये है जो नंबर है ना 10 तक गिनती है ना इसको आपने हर बंदे ने 40 मरतबा दोहराना है इसको इतनी आवाज में कि आपके कान सुन सके बस दो आपको आसान सी बातें बता दी हैं आसान सरा सा आपको काम दे दिया है इसको आपने करना है आज ठीक है ना तो आपकी पूरी जिंदगी के लिए आपको जो है ना 10 तक गिनती आपने याद करा के देनी है मुझे ऐसे जैसे पानी अपना नाम याद है आपको बिस्मिल्लाह याद है और बाकी गिनती सारी की सारी आपको ऐसे 10-15 मिनट में याद हो जाएगी ठीक है लाखों तक करोड़ों तक अच्छा जी बस ये आप अब ये दोनों काम सर दो दो दफा लिखने से जी जी दो दफा लिखने हाँ 2 दफा लिखिए ताकि हो सकता है एक दफा आपका कलम ऐसे जो है ना कोई गलती से हो जाए गलत गलत लिख देना तो 2 दफा लिखे ताकि पता लगे कि वाकई गलत लिख रहा है तो ताकि वो ठीक करें हम अच्छा जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आज का जो हमारा सबक है वो है रिश्तेदारों के बारे में तो आप मुझे बता देंगे आपने किसी ने भी नहीं लिखा किसी एक ने भी नहीं लिखा कि मोमानी को क्या कहते हैं और मेरी जो होती है चच्ची होती है उनको क्या कहते हैं बहू को क्या कहते हैं किसी ने लिख के नहीं दिया एक ने भी नहीं लिख के दिया तो अगर देखो आहिस्ता आहिस्ता अगर आपकी मोटिवेशन कम हो जाएगी ना तो आप समझ आया करें कि आपकी सीखने की ना वो जो रफ्तार है ना वो भी कम हो जाएगी ये याद रखें ध्यान में ठीक है तो ये आपको करना चाहिए था तो चले मुझे जल्दी से बताएं शाबाश मुमानी को क्या कहते हैं ज़ौजतुल खाला खाली एक मिनट मैंने अभी देखा है सब्र करें मैं आपको देख रहा हूँ अरेबिक में ये है हाँ ये देखें मेरे मामू का बेटा है तो इब्ना मेरे मामू की बेटी इब्ना तो ये है ठीक है देखो ना हबीबा हबीबा है जी نعم देखो ये तो ठीक है मेरे मेरे मामू की बीवी जो मुमानी होती है इसमें वो नहीं होता उर्दू में मीम मीम होता है ठीक है डबल मीम है वो नहीं है इसमें अच्छा दूसरा ये देखो कि वो देखो सर ये मेरा नहीं है हाँ किसका मैं देख रहा हूँ भाई बसमा का देख रहा हूँ बसमा आपका है बसमा नहीं आई नाम बसमा नहीं आई सर आई सर हूँ हम बोल रही हैं तो वो बच्चे बोल दो ना क्यों नहीं बोल रही आप तो ऐसे ही कुछ ऐसे पता नहीं कहाँ बैठी हुई हो वो सर मेरा है बोला ये है मेरा है उन्होंने बोलो मुझसे जल्दी बोला करो जल्दी बोला करो अच्छा देखो ये क्या हो रहा है कि ये देखो बहन का शोहर है ना उसको भी जोजा लिखा हुआ है देखो जोजा तो उख्ती जोजा तो कैसे हो सकता है जोजा तो बीवी होती है ठीक है ऊपर ठीक है जोजा तो ये बीवी है तो ठीक है
زوج ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، زوج زوج. اب یہ دیکھو جیسے بہن کا شوہر ہے تو زوجہ تو اختی نہیں ہو سکتا نا، اس کو ٹھیک کریں بس آپ نے. اچھا جی، باقی ٹھیک ہے، یہ کم سے کم کام تو کیا ہے بسما نے. اور یہ کیا کیا ہے، دیکھو بسما، یہ دیکھو یہ کیا لکھا ہے، یہ کیا لکھا ہے، یہ میرے ابو ہے، عدنان میرے ابو ہے. دیکھو بسما بول ہی نہیں رہی، میں کہہ رہا ہوں بسما نہیں بول رہی تو آپ کہہ رہے ہیں چھوڑ دو یار، بھی ٹائم نہیں ہے. دیکھو اب یہ ایسا ہے کہ دیکھو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ دیکھ کے کم سے کم آپ ٹھیک لکھے. دیکھو اولادی لکھا ہوا ہے، والد کو کیا لکھا ہے، دیکھو وہ سے پہلے الف لکھا ہوا ہے، تو کم سے کم یہ تو ٹھیک ہونا آپ کا. اور کسی نے نہیں لکھا نا اس بارے میں. وہ غلطی سے مسٹیک ہو گئی تھی. چلو بس کوئی نہیں، مجھے آواز نہیں رہی ہے. سر یہ حاضہ اچھا کا جی، الف نہیں لکھا ہوا ہے انہوں نے؟ ہاں جی، حاضہ ولدی لکھا ہوا ہے میرا خیال ہے. اچھا دوبارہ دیکھ لیتے ہیں. ہاذا ولدی لکھا ہوا ہے، ہاذا ولدی لکھا ہوا ہے، تو اب والد کہاں چلا گیا، والد. یہ تو ولدی والد کہتے نہیں ہیں ہے، بیٹے ولدی کو کہتے ہیں. دیکھو ولدی لکھا ہے. ہاں ولدی لکھیں گے تو ولد جو ہوتا ہے نا یہ بیٹا ہوتا ہے نا، یہ میرا بیٹا ہے. جی. سر وہ غلطی سے ہو گیا تھا والدی مجھ سے. الف، ہاں الف کو ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، بسمہ نہیں ہے آج بس. اچھا یہ دیکھو بھائی ہم ادھر آگے جا رہے ہیں. بس بسمہ نہیں ہے آج، نہیں ہے آج. بسمہ کہاں چلی گئی، سوئی ہوئی ہے، تو سونے کا مطلب یہی ہے نا کہ وہ نہیں ہے. لو بھی آگے بڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہ بول رہی تھی، مرحبا، آہستہ آہستہ بول رہی ہے بیچاری. بس اب بیچاری جائے. مرحباً بکم. دیکھیں بھائی کیا باتیں ہو رہی ہیں آج، یہ رشتوں کے بارے میں ہی بات ہو رہی ہے. تو رشتے آپ نے ذرا ایک دفعہ احباب ذرا دوبارہ رشتے لکھ کے مجھے بھیج دیں کہ آپ کو یاد ہو گئے ہیں کہ نہیں. ٹھیک ہے، ذرا دوبارہ لکھیں. شاباش. یہ بس میں نے کام تو کیا ہے نا، دیکھو نا. تو حبیبہ نے کتنے پیار سے کہہ دیا، میرا نہیں ہے سر، میں نے نہیں کیا، الحمدللہ میں نے کام نہیں کیا، یہ بسمہ کا ہے. تو یہ دیکھو ذرا ایک دفعہ دوبارہ ہم ذرا فیملی کو ہاں دیکھتے ہیں آج فیملی کیسی ہے. اچھا جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. مرحباً سر بکم کہتے ہیں، مرحباً بکم، خوش آمدید، تم سب کو خوش آمدید. عرفین بنفسک من فضلک. دیکھو عرفی، عرفی، دیکھو اگر لڑکی ہے سامنے نا، سامنے لڑکی ہے تو آپ اس کو کہہ رہے ہیں تو میں کہوں گا عرفی، تعارف کراؤ، تعارف کراؤ، عرفی، تعارف کراؤ لڑکی. اور اگر لڑکا ہوتا نا تو میں کہتا عرف، میں کہتا عرف. اچھا اب میں کہہ رہا ہوں لڑکی کو عرفی، اے لڑکی، بنفسک، تعارف کراؤ اپنے نفس کا یعنی اپنے آپ کا. عرفی بنفسک من فضلک. من فضلک کا یہ جو ہے نا، من فضلک دو لفظ ہیں، من فضلک، اس کو آپ لکھ لیں کائنڈلی، کائنڈلی، کائنڈلی من فضلک. کائنڈلی من فضلک ہم تب بولتے ہیں جب ہمیں کسی سے فیور لینا ہوتا ہے نا، کچھ لینا ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں من فضلک. جیسے مجھے پانی دے دو، مجھے وقت دے دو، مجھے بولنے دو، مجھے دروازہ کھولنے دو. جب میں کہتا ہوں نا دو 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 تو میں کہوں گا من فضلک. یاد رکھیں کائنڈلی کے معنی میں ہے، ٹھیک ہے. یہ نیچے اس کے نا رومن بھی لکھا ہوا ہے اور ساتھ میں انگلش کا ترجمہ بھی لکھا ہوا ہے، آپ دونوں دیکھ سکتے ہیں. تو اوپر والی لائن میں آپ سے جو کچھ بھی آپ کو یاد ہو گیا وہ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، اس کا ترجمہ بھی لکھ سکتے ہیں. لیکن نیچے سے شروع ہو رہا ہے، بات ہو رہی ہے، کہہ رہی ہے لڑکی آپ سب نے اس کو ایسے ایسے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، ایسے اس میں خود کو آپ نے جو ہے نا تعارف کروانا ہے اپنا. السلام علیکم، انا اختکم. اخت تو ہم نے کل پڑھ لیا، اخت کہتے ہیں بہن کو. کم کا مطلب ہوتا ہے تمہاری، تم سب کی، تم سب کی بہن ہوں میں سارا، میرا نام سارا ہے. انا اختکم سارا. حبیبہ کہے گی انا اختکم حبیبہ. بسمہ کہے گی انا اختکم بسمہ. انا اختکم تانیہ. ایسے کہا کریں گے، ٹھیک ہے، سب نے کہنا ہے، سب نے لکھنا ہے. ابھی من جزیرتی بالی. اب یہ بالی سے ہے، بالی فی انڈونیشیا، یہ انڈونیشیا میں ہے، انڈونیشیا میں. تو ہم تو یہاں پاکستان کے ہیں نا، تو آپ نے سب نے لکھنا ہے انا اختکم سارا مین سیالکوٹ پاکستان، ٹھیک ہے، یا سیالکوٹ فی پاکستان، دونوں ٹھیک ہیں. اس کے بعد لکھنا ہے انا طالبہ جدیدہ، میں نئی اسٹوڈنٹ ہوں. جدیدہ اردو کا لفظ ہے، میں نئی اسٹوڈنٹ ہوں. فی کا مطلب ہوتا ہے میں. ہاذ المرکز،
اس مرکز میں. مرکز کا مطلب ہوتا ہے سینٹر. اس سینٹر میں, یہ جو لینگویج سینٹر ہے نا, اس میں نئی اسٹوڈنٹ ہوں. انا طالبہ جدیدہ فی هذا المرکز. اچھا, اعیشو. اعیشو کا مطلب ہوتا ہے میں رہتی ہوں. یہ لفظ دیکھیں, اعیشو میں رہتی ہوں. انا اعیشو میں رہتی ہوں. فی القاہرہ میں قاہرہ میں رہتی ہوں. قاہرہ میں رہتی ہوں, تو آپ نے یہاں لکھنا ہے فی سیالکوت. اعیشو فی سیالکوت. اچھا, منزو. منزو کا مطلب ہوتا ہے فار اینڈ سنس. یہ جو کہتے ہیں نا سنس اینڈ فار, یہ وہ ہے. سنس اور فار کے لیے آتا ہے عربک میں منزو. منزو. تو انا اعیش فی القاہرہ منذ سنتن. سنہ کا مطلب ہوتا ہے سال. سنتن ایک سال. تو میں ایک سال سے قاہرہ میں رہ رہی ہوں. تقریباً تقریباً. اعیش فی سیالکوت منذ 20 سنہ. تقریباً. آپ نے ابھی عشرہ تو یاد کر لیا ہے نا, تو عشرہ ہی بول دیں. منذ 10 سنہ, منذ 5 سنہ, منذ 7 سنہ, آپ یہ سارے لگا سکتے ہیں. بیتی میرا گھر. عندہ. عندہ کا مطلب ہوتا ہے پاس. پاس. یہ آتا ہے اندہ جو ہوتا ہے نا, اس کا معنی لکھیں. اندہ کا مطلب ہوتا ہے پاس, ٹھیک ہے. اور اس کا معنی لکھیں نزدیک. نزدیک. انگلش میں لکھیں ہیو. ہیو کے معنوں میں لکھیں. اور لکھیں 80. تو دیکھو اس کے مختلف معنی آئیں گے, پھر ہم دیکھیں گے. اب یہاں پہ کیوں استعمال ہو رہا ہے, دیکھو عندہ جب آتا ہے نا, تو یہ کبھی ٹائم بتانے کے لیے آتا ہے اور کبھی جگہ بتانے کے لیے آتا ہے. بس یہ جملہ لکھ لیں, عندہ لکھ لیں, عندہ. اور اس کے سامنے لکھیں کبھی جگہ بتانے کے لیے اور کبھی ٹائم بتانے کے لیے آتا ہے عندہ. اب یہاں دیکھو جگہ بتانے کے لیے بتا رہا ہے کہ بیتی عند المسجد, میرا گھر مسجد کے پاس ہے. اب میں نے یہاں پہ تو اور کچھ لکھا ہوا ہے نا, ذرا مشکل ہے, میں آپ کو آسان بتا رہا ہوں. بیتی عند المسجد, میرا گھر جو ہے وہ مسجد کے پاس ہے. اب دیکھو جگہ بتا رہا ہے, ٹھیک ہے نا, تو یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. اچھا, عند دوار الجوازات. دوار. دوار یہ لفظ لکھیں دوار. آپ نے اس کو نا یاد رکھنا کے لیے آپ نے اس کو رومن میں لکھنا ہے دوار. اور دوار کے سامنے لکھیں راؤنڈ اباؤٹ. جو ہوتا ہے نا راؤنڈ اباؤٹ, یعنی چوک. ہم کہتے ہیں چوک, یہ وہ چوک ہے. چوک کے پاس. کہاں, کون سے چوک کے پاس؟ جوازات. جوازات کہتے ہیں پاسپورٹ آفس کو. جو پاسپورٹ آفس ہوتا ہے نا, اس کو کہتے ہیں جوازات. تو اس نے کیا کہا ہے کہ بیتی عند دوار الجوازات. آپ نے اپنا لکھنا ہے یار. اب مسجد لکھو, آپ کچھ اور لکھو, جو بھی آپ کا مرضی آئے, جو بھی ذہن میں ہو وہ لکھو. تو میرا گھر جو ہے وہ پاسپورٹ آفس کے چوک پر ہے, اس کے پاس ہے. قریب من ہونا. قریب تو آپ کو اردو کا لفظ ہے. من کا مطلب آپ نے پڑھا ہوا ہے, اس کا مطلب ہے سے. تو ہونا کا لفظ نیا ہے جی. ہونا. ہونا کہتے ہیں, ہونا کا مطلب ہوتا ہے یہاں. ہم. یہاں. یہاں. ہونا کا مطلب ہے ہیئر. HERE ہیئر. یہاں. تو یہاں سے قریب ہے. یہاں سے قریب ہے. اچھا, یہاں تک کوئی مجھے سنا سکتا ہے؟ اپنا تعارف خود کرو ہے, شاباش. کوئی تانیہ, آپ بسم اللہ کرو ذرا جلدی سے. السلام علیکم. انا اختکم تانیہ من جزیرہ تو نہیں, من سیالکوٹ فی پاکستان. انا طالبۃ جدیدۃ فی حاضر المرکز. اب یہ یاد رکھنا ہے, سب نے یاد رکھنا ہے کہ ہم یہ جو تن ہے نا, یہ بولنے کے دوران نہیں استعمال کرتے. آپ نے کہنا ہے انا طالبہ جدیدہ فی حاضر المرکز. انا طالبہ جدیدہ فی ھذا المرکز. عائش فی کیا مصیبت. عائشو فی لاہور.
अईशु फी लाहौर, मैं लाहौर में रह रही हूँ, मुंजो 5 सिनीन, 5 सनावात लिखे, जो भी आपके ज़हन में आए, 10 लिखे। यानी आपको मुश्किल पेश आ रही है, कोई और है? शाबाश, जल्दी, मुझे ऐसे बंदे चाहिए जो जरा एक्टिव हो। कोई और है एक्टिव आप में से, या कोई नहीं है तो मैं आगे चलता हूँ? मैं करती हूँ। अस्सलामु जी अलैकुम। सर। हाँ शाबाश, वालेकुम सलाम। अना उख्तुकुम सालिहा हम्म, मिन सियालकोट फी पाकिस्तान। शाबाश। अना तालिबतुन जदीदतुन फी ओहो हाज़ल नहीं, मरकज़। अभी तुम नहीं बोलना। तुम नहीं बोलना। अना तालिबा जदीदा, हाँ बोल सकती है इसको। नाम अना तालिबा जदीदा फी हाज़ल मरकज़। आइशु फी सियालकोट मुंज़ु 10 सना तकरीबन बैत इंदल मस्जिद करीबुन मिन हुना। क्या बात है, करीबुम, ये मीम के साथ मिला देते हैं बे को ना, तो करीबुम मिन होना कहते हैं, ये ऐसे लोग कहते हैं, अरब लोग ऐसे कहते हैं। नाम अच्छा, यहाँ पे जो है ना, हमने बस आप सनत इस्तेमाल करेंगे। आप सलकोत की है ना, तो आपने ऐसे समझे जैसे आप इस्लामाबाद में रह रही है, लाहौर आ गई है, तो आपने कहना है मैं 1 साल से जो है लाहौर में हूँ, सबने ये कहना है। कोई और कहना चाहेगा इसको? अच्छा, उख्तुकुम भी याद रखिए, उख है, ठीक है, उख्तुकुम। शाबाश जी, कोई और? अस्सलामु अलैकुम। अना उख्तुकुम शहला मिन मिन कराची फिल पाकिस्तान। अना तालिबा जदीदा फी हाज़ल मरकज़ तईशु फिल रियाद मुंज़ु सनतिन तकरीबा तकरीबन। बैती शा- तकरीबन बैती इंदल मुदरसा मदरसा शाबाश। बैती इंदल मदरसा करीबुम मिन होना। करीबुम मिन होना, करीबुम करीबुम मिन, मिन होना। शाबाश, करीबुम मिन होना, शाबाश। कोई और जी? हाँ, चलो ठीक हो गया, चलें। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम। अना उख्तुकुम कंजा मिन सियालकोट फी पाकिस्तान। अना तालिबा जदीदा फी हाज़ल मरकज़ उईश फिल सियालकोट सनतुन तकरीबन बैती रियंदा दवारिल जवाज़तिल करीबु मिन हुना। हाँ, कोई आप में से ऐसा है जो जिसको बिल्कुल ऐसे लगे जैसे बिल्कुल वो उर्दू बोल रहा है, उर्दू में बता रहा है? कोई ऐसा आप में से है जो रीडिंग न कर रहा जी हो, सर, थोड़ा सिंपल? थोड़ा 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 लगता है क्योंकि हमने आगे भी नाम थोड़ी बहुत चले, कोई है ना। बताए, शाबाश। कोई ऐसा है आप में से, कुछ बताए। यस सर। अस्सलामु अलैकुम। हम्म, अस्सलामु अलैकुम। अना उख्तुकुम हिफ्सा मिन मिन सियालकोट फी पाकिस्तान। अना तालिबा जदीदा फी हाज़ल मरकज़ अईशु फी सियालकोट मुंज़ 10 तकरीबन बैत इंदल मस्जिद करीबुम मिन हुना। क्या बात है, क्या बात है, शाबाश। इसको आपने सना कहना है, ठीक है, अशरा सना, ठीक है, बाद में हम सीखेंगे सना। अच्छा, ये ठीक है, आपने सही बोला, जिंदाबाद, शाबाश। कोई और इस तरह पढ़ना चाहेगा? अस्सलामु अलैकुम। शाबाश, वालेकुम सलाम। जी जी, ये तो बस हम्म। खा गया मुझे, अना खा गई उख्तुकुम लड़कियां, खा गई मुझे। अना उख्तुकुम हम्म, अना उख्तुकुम हज़रान मिन सियालकोट फी पाकिस्तान। अना तालिबा जदीदा फी हाज़ल मरकज़ उईशु फिल काहिरा मुंज़ु सना तकरीबन बैती इंदल मस्जिद करीबु मिन हाज़ा। अच्छा, खैर मैं इतनी स्पीड से मैंने नहीं कहा, बिल्कुल मिन इजी। हुना सॉरी। हाँ, आप दोबारा सॉरी जरा इसको मिन दोबारा हुना। पढ़िएगा, आप ही पढ़िएगा हजरान, आप पढ़ो, शाबाश, दोबारा पढ़ो। बोलो आप, लेकिन ऐसे प्यार मोहब्बत से बोलो जैसे आप उर्दू बोलती हैं, ऐसे बोलो, शाबाश। أنا أختكم هزران من سيالكوت في باكستان. أنا طالبة جديدة في هذا المركز أعيش في القاهرة منذ سنة تقريبا. إن بيتي عند المسجد قريب من هنا. अच्छा देखो, तो 3 बातें आपने इग्नोर कर दी है, ये बहुत ज्यादा है। मेरी हर बात को आपने खास समझना है, ठीक है, बहुत खास खास बातें जी होती हैं। आपने क्या करना है नाम कि आपने जो है वो, मैंने कायरा का तो नहीं कहा, मैंने जवाजात का भी नहीं कहा, मैंने कहा आप अपने अपना बताया करो, ठीक है, लाहौर का बताओ, सलकोट का बताओ, पिशावर का, कहीं का बताओ।
اور دوسری بات خاص sorry بات یہ sorry تھی عائشو کو دیکھو عائشو کو میں نے کہا بھی ہے کہ آپ نے رومن میں لکھنا ہے ان چیزوں کو رومن میں لکھنا ہے آپ نے اور یہاں رومن پہ لکھا بھی ہوا ہے اے کے ساتھ ہے او ایشو نہیں ہوتا نا عائشو ہوتا ہے نا ہاں زبر لگا ہوا ہے عائشو جی ٹھیک ہے نا اور نعم بھی ٹھیک کرنا ہے ہاں ٹھیک ہے اور یہ خبروں کی طرح نہیں پڑھنا یہ حبیبہ نے حفصہ نے اچھا پڑھا ہے اور کوئی ہے آپ میں سے کوئی اور پڑھنے والا السلام علیکم انا بسمہ انا اختکم بسمہ من سیالکوٹ فی پاکستان انا طالبہ جدیدہ فی هذا المرکز اعیش فی القاہرہ منذ سنہ تقریبا بیت عند مسجد قریب من هذا قریب من ہونا من هذا من هنا ہونا کا مطلب کیا ہے من here هنا یہاں یہاں ہاں یہاں شاباش شاباش ٹھیک ہے ٹھیک ہے اچھا ٹھیک ہو گیا یہ ذرا آپ اپنا اپنا لکھیں یہاں تک لکھیں میں اس کو نا ذرا چاہتا ہوں کل ذرا اچھا ہو یہاں آج میں بہت غصہ ہوں شاید یہ کل ہم ذرا آرام سے پڑھیں گے اس کو پیار محبت سے دینا اس کو مکمل کریں گے ٹھیک ہے یہ بھی پورا کریں گے انشاءاللہ اور ذرا ہند سے بھی نا میں چاہتا ہوں کہ ہند سے بھی آپ جو ہے نا یہ دستک مجھے ابھی جلدی سے بھیج دیں سارے لکھ کے ٹھیک ہے سستی نہ کیا کریں یہ سست لڑکیاں تو بالکل ایسے نہ اچھی نہیں لگتی لڑکیاں کھلی کھلی اور اچھی اچھی لگتی ہیں ٹھیک ہے ہم یہ کل اس کو پورا کریں گے ذرا یہ یہ دو لائنیں ہیں بس یہاں تک ہے ٹھیک ہے اور کچھ نہیں 16 صفحے سے ہمیں اس کو مکمل کر کے نا تعارف آپ کو آ جائے گا اپنا تعارف کرانا آ جائے گا آپ کو ٹھیک ہے اور میں آپ کو ایک اور بھی بھیجتا ہوں پھر ہم دو کریں گے ٹھیک ہے ایک اور میرے پاس ہے وہ بھی بھیجتا ہوں آپ کو بڑا اچھے والا ہے جیسے آپ لوگ ہیں عربک پیج 2 میں ہیں تو میں آپ کو ایک چیز بھیج رہا ہوں یہاں سے ایک صبر کریں تاکہ مجھے بھول نہ جائے ہم اس کو بھی کل ٹرائی کریں گے ٹھیک ہے یہ دونوں کو ملا کے کریں گے تاکہ ہمیں اپنا تعارف آ جائے اچھا برا اس سے فرق نہیں پڑتا کہ کون کیسے پڑھ رہا ہے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے یہاں تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں لیکن پھر اس کا فرق نہیں پڑتا ٹھیک ہے یہاں میں آپ کو بھیج رہا ہوں ہاں یہ میں نے بھیجا ہے بس انشاءاللہ مجھے یاد کرائیے گا اس کو ہم نے کل پڑھنا ہے انشاءاللہ اچھا یہ کس نے بھیجا ہے مجھے ابھی عربیہ والا یہ بھیجا ہے صالحہ نے ارکام صالحہ دیکھو نا کاپی نہیں کر سکتی نا ایسے کوئی کسی نے کاپی دیکھو صفر کو نقطہ ڈالنا ہے گول نہیں لگانا زیرو نہیں لگانا ورنہ وہ 5 ہو جاتا ہے ٹھیک ہے ایک غلطی دوسرے کو دیکھیے 2 3 4 4 5 5 ٹھیک ہے 6 کا ڈنڈا جو ہے نا بالکل باہر ہے اندر کی طرف لے کے نہیں آنا اس کو باہر کے باہر رہنا ہے 6 کے ڈنڈے کو اور 9 کے ڈنڈے کو بھی ایسے باہر رکھنا ہے ٹھیک ہے بائیں سے دائیں کی طرف مڑ جاتا ہے باقی A1 لکھا ہوا ہے ٹھیک لکھا ہوا ہے زبردست تو آپ کی کیا غلطی ہوئی صفر والی غلطی دور کریں ڈاٹ ہے صرف ایک نقطہ ہے اور 6 کا ڈنڈا جو ہے نا وہ باہر کر دیں بس باقی زبردست ہے ٹھیک ہے اس کو آپ نے 10 مرتبہ لکھنا ہے ٹھیک ہے اور گنتی جو زبانی بولنی یاد کرنی ہے نا وہ 40 مرتبہ ہے ٹھیک ہے گن کے ایسے نہیں کہ بہت دفعہ پڑھا تھا میں نے بہت نہیں ہوتا ٹھیک ہے کچھ بھی آپ نے 40 مرتبہ پڑھنا ہے اس کو ٹھیک ہے انشاءاللہ تعالی نعم باقی سب بھی بھیجے بھائی سارے بھیج دیں پھر اس کے بعد اس کی پریکٹس شروع کر دیں ٹھیک ہے میں پھر میرے پاس بھی ٹائم نہیں ہوگا پھر دیکھنے کا نا جلدی سے بھیج دیں شاباش چلیں سلامت رہیں احباب انشاءاللہ پھر کل آپ سے اچھے موڈ میں ملیں گے ٹھیک ہے سلامت رہیں السلام علیکم ورحمۃ انشاءاللہ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام